حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اعمال میں سے کون سا عمل اللہ عز و جل کو زیادہ محبوب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا، تجھے موت آئے اور تیری زبان اللہ عز و جل کے ذکر سے تر، یعنی زبان پر اللہ کا ذکر ہو. البابل السیب لیبن قیم صفحہ 716. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ جو شخص باوضو اپنے بستر پہ جائے اور اللہ کا ذکر کرتا رہے یہاں تک کہ اسے نیند آ جائے، اور جب رات کو پہلو بدلے تو اللہ اسے دنیا و آخرت کی بھلائی عطا فرما دیتا ہے. کتاب الاذکار نوی رحمت اللہ. ہر کام اور کلام سے بہتر اللہ کا ذکر. دین دنیا اور آخرت میں سرخ روئی ذکر الہی کی بدولت. ماشاءاللہ کر کے دیکھ لو، ذکر الہی میں ہر شے ہے. اطمینان و قرب و نجات و ولایت، اللہ کی قسم یہ بالکل سچ ہے. زبان ذکر الہی کے لیے وقف و مخصوص. باتیں جتنی بھی اچھی ہوں ذکر سے افضل نہیں ہوتی. ذکر باتوں کی کمی کو پورا کر دیتا ہے، لیکن کوئی بھی بات ذکر کی کمی کو پورا نہیں کر سکتی. بات سے کوئی فیض یاب ہو نہ ہو، ذکر سے ہر کوئی ہوتا ہے. اللہ کے ذکر کے سوا ہر ذکر بند کرو. میرے آقا روئے فدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ذکر میں شفا ہے اور لوگوں کی باتوں میں بیماری. ہر کسی نے اسی کی تائید کی، اور کوئی نیا حکم لے کر دنیا میں نہیں آیا. حضرات، پھر میں یا کوئی اور کیا باتیں اور کیا ملاقاتیں کر سکتے ہیں؟ نہ باتیں کرتے ہیں نہ ملاقاتیں، ذکر ہی کی باتیں اور ذکر ہی کے لیے ملاقاتیں ہیں. کوئی اور غرض و غایت نہیں. ہمارا جس سے بھی کوئی پاستا ہے اللہ کے لیے ہے، فقط اللہ کے لیے. مسجد ذکر کے لیے، قرآن کریم ذکر کے لیے، تبلیغ ذکر کے لیے، خدمت خلق ذکر کے لیے، اجتماعات ذکر کے لیے، مقالات ذکر کے لیے، تحریرات ذکر کے لیے، تصنیفات ذکر کے لیے، مکشوفات ذکر کے لیے، بات ذکر کے لیے، ملاقات ذکر کے لیے، اور ہم سب ذکر ہی کے لیے ہیں. اللہ نے ہر معاملہ میں بندوں کو ذکر کا حکم دیا ہوا ہے. ذکر کیا کرو. اور دعا کسے کہتے ہیں؟ آپ یہاں دعا کے لیے تشریف لائے ہیں، اللہ کا ذکر کریں اور درود شریف پڑھیں. اپنی اپنی دعا مانگیں اور قبولیت پہ ایمان لائیں. بندہ ہر کسی کا خیر خواہ اور دعا گو ہے. آنے والے ہر کسی کے لیے دعا کی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو فیض یاب فرمائے. آمین یا حی یا قیوم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم لا اله الا هو لا اله الا الله وحده لا شريك له. آمين. لا اله الا الله وحده لا شريك له. آمين. يا الله يا رحمان يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا ذو الفضل العظيم يا كريم. یا اللہ تعالیٰ شکر احسان ہے کہ ہمیں ہمارے پیر مرشد سرکار کی دوسرا عزیز کے سن کے اپنے اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی توفیق. یا ہی یا کیوں یہ توفیق فرما. یا ہی یا کیوں ان تسبیحات اخلاق کے ساتھ پیر مرشد سرکار کی دوسرا عزیز کے حضور پیش کرتے ہیں. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج همة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم.
الله عليه وسلم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر للمؤمنين يا هي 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 يا پوری سے شاہ کے عالم بھائی برکتے فتر کو سمت میں وہ بہتر سمر ہو یا الہی شاہ برکت کی ولایت کے دفعین ذکر و فتر و خدمت و تمدیق ہو وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر کو کسی دن Thank you.